أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف قد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض منصرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. اور آپ یاد کیجئے قوم عاد کو, قوم عاد کے بھائی کو, جبکہ انہوں نے درایا اپنی قوم کو احقاف میں اور تحقیق کے درانے والے گزر چکے تھے ان سے پہلے اور ان کے پیچھے بھی کہ تم عبادت مت کرو مگر اللہ کی بلا شبہ میں خوف کرتا ہوں تم پر بڑے دین کے عذاب کا. انہوں نے کہا کیا آپ ہمارے پاس اس لیے آئے تاکہ ہم کو دور کر دے ہمارے معبودوں سے؟ بس ہمارے پاس لے آئے وہ چیز جس کا تم ہم سے وعدہ کر رہے ہو اگر تم سچے ہو. تو حود علیہ السلام والسلام نے فرمایا کہ بلا شبہ علم تو صرف اللہ ہی کے پاس ہے اور میں تو پہنچاتا ہوں وہ بات جس کو لے کر مجھے بھیجا گیا ہے, اور لیکن بلا شبہ میں تم کو ایک ایسی قوم دیکھ رہا ہوں جو جہالت کی باتیں کرتی ہے. پھر جب انہوں نے اس عذاب کے بادل کو دیکھا جو ان کی وادیوں کی طرف آ رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ یہ بادل ہے جو ہم پر بارش برسائے گا. کہا گیا کہ نہیں بلکہ یہ وہ عذاب جس کی تم نے جلدی کی, یہ طوفانی ہوا ہے جس میں دردناک عذاب ہے جو ہر چیز کو تباہ و برباد کر دے گی اپنے رب کے حکم سے. بس وہ ایسے ہو گئے کہ نہیں نظر آخری سوائے ان کے مکانات کے. اسی طرح ہم مجرم قوم کو سزا دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے تسلی دیتے ہوئے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان لوگوں کے جھٹلانے کے بارے میں جنہوں نے آپ کو جھٹلایا آپ کے قوم میں سے. وذکر اخا عاد اور وہود علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھیجا تھا آل عود کی طرف اور وہ احقاف میں رہتے تھے. یہ حلفن کی جمع ہے اور یہ ریت کا اس کی مراد ریت کا پہاڑ ہے. حضرت کریمہ نے فرمایا کہ احقاف یہ جبل اور گار کو کہا جاتا ہے. اور امام قدر نے فرمایا کہ ہم کو بیان کیا گیا کہ قوم عاد یمن کے محلے میں ریت والے علاقے میں رہتے تھے سمندر کے کنارے پر اس سرزمین میں جس کو شہر کہا جاتا ہے. باری تبارک و تعالیٰ کا فرمان وقت خلت النذر من بین یدیہ ومن خلفہ یعنی تحقیق اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجا تھا ان بستیوں میں جو ان کے اطراف میں تھی رسولوں کو اور ڈرانے والوں کو, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ إِذْ جَاءَتْهُمُ الرُّسُلُ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ یعنی ان سے حود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات کہی تو ان کی قوم نے ان کو جواب دیا یہ کہتے ہوئے اجئتنا لتأفکنا عن آلہتنا یعنی کیا آپ ہم کو روکتے ہیں ہمارے معبودوں سے فأتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین. انہوں نے اللہ کے عذاب کے اور اس کی سزا کو جلدی طلب کیا ان کی طرف سے اس کے حقوق کو بعض سمجھتے ہوئے, جیسے کہ باری تبارک و تعالیٰ کا فرمان یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها قال انما العلم عند اللہ یعنی اللہ خوب جانتا ہے تمہارے بارے میں اگر تم مستحق ہوں گے جلد عذاب کی تو عن قریب وہ تم پر ایسا کرے گا. بہرحال میری ذمہ داری تو یہ ہے کہ میں تم کو پہنچا دیتا ہوں جس کو لے کر مجھے بھیجا گیا ہے. ولیکنی اراکم قوما تجہلون یعنی تو تم عقل رکھتے ہو اور نہ سمجھتے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فلما رأوه عارضا مستقبل اولیتهم یعنی جب انہوں نے عذاب کو دیکھا ان کی طرف آتے ہوئے تو انہوں نے یہ اعتقاد رکھا کہ ایک بادل ہے جو برسنے والا ہے. بس وہ خوش ہو گئے اور خوشیاں منانے لگے اس کی وجہ سے, اور تحقیق کہ وہ قحط سالی میں مبتلا تھی اور محتاج اور ضرورت مند تھے بارش کی طرف. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا بل ہوا مستعجلتم به ریح فیها عذاب الیم یعنی وہ عذاب ہے جس کو تم نے کہا تھا کہ بس ہمارے پاس لے آئیے وہ جس کا تم ہم سے وعدہ کر رہے ہو اگر تم سچے ہو. تدمرو یعنی ویران کر دیا کل شیء یعنی ان کے علاقوں میں سہر اس چیز کو جس کی حلق ویرانی کی ہونی تھی بے امن ربیہ یعنی اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ کو حکم دینے کی وجہ سے ان کے بارے میں, جیسے کہ سبحانہ و تعالیٰ کا فرمان ما تذر من شیء اتت علیہ الا جعلته کرمین یعنی ایسی چیز جو بوسیدہ ہو جائے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فاصبحوا لا یرى الا مساکنہم یعنی تحقیق تمام کے تمام کو تباہ و برباد کر دیا ان کے آخر تک اور ان میں سے کوئی باقی نہیں بچا. کذلک نجزی القوم المجرمین یعنی یہ ہمارا حکم ہے ان لوگوں کے بارے میں جو ہمارے رسولوں کی تکذیب کرے اور ہمارے حکم کی خلاف ورزی کرے. روایت کیا گیا کہ قوم عاد قحط سالی میں مبتلا ہو گئے تو انہوں نے ایک قاصد کو بھیجا جس کو قیل کہا جاتا ہے. پس وہ معاویہ بن بکر کے پاس سے گزرا, پس وہ اسی کے پاس ٹھہر گیا ایک مہینے تک اور وہ اس کو شراب پلاتا تھا اور اس کی دو باریاں گانا سناتی تھی جن دونوں کو جارا زدان کہا جاتا ہے. پھر جب ایک ماہ گزر گیا تو وہاں سے نکلا مہرا پہاڑ کی طرف اور اس نے کہا یا اللہ بلا شبہ تو خوب جانتا ہے کہ بلا شبہ میں نہیں آیا ہوں کسی بیمار کے لیے پھر میں اس کی دوا کروں اور نہ کسی قیدی کے لیے کہ پھر میں اس کا فدیہ ادا کروں. یا اللہ تو قوم عاد پر بارش برسا جیسا کہ تو اس کو بارش
जैसा कि तू उन पर बारिश बरसाने वाला है। बस उसके पास सियाह बादल घुसी, बस उसमें से आवाज आई कि तू पसंद कर, बस उसने इशारा किया एक सियाह बादल की तरफ, बस फिर उसमें से एक आवाज आई कि तू उसको लिए राख बनाने वाला और तबाह बर्बाद करने वाला बनाकर, बस कौमे आग में से कोई बाकी है, कौमे आग में से कोई बाकी न रही, बस उन पर नहीं रहा, बस उन पर हवा नहीं भेजी गई, मगर उसी में मिकदार जो जारी होती है अंगूठी के हल्के में, यहाँ तक कि वो तमाम की तमाम हलाक हो गई। अबू वाइल ने कहा कि औरत और मर्द को जब वो बेचते थे अपनी तरफ से कासिद बनाकर, तो वो कहते थे कि कौमे आग के कासिद की तरह बनकर मत आना। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत किया है आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कि फरमाती है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिलखिलाकर हंसते हुए नहीं देखा, यहाँ तक कि मैंने उनके मसूरों को देख लिया। बिलासुबह आप तबस्सुम फरमाते थे, और फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी अब्र को या हवा को तूफानी हवा को देखते तो यह आपके चेहरे में महसूस हो जाता था। फरमाती है कि अल्लाह के रसूल, बिलासुबह लोग जब बादल को देखते हैं तो खुश हो जाते हैं और उम्मीद करते हैं कि उसमें बारिश होगी, और मैं आपको देख रहे हैं कि जब उसको देखते हैं तो आपके चेहरे में इतना पसंदगी की पहचानी जाती है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा मैं कैसे मुतमईन हो जाऊँ, हो सकता है कि उसमें आजाब हो। तहकीकी कौम को आजाब दिया गया हवा के जरिए, और तहकीकी कौम ने आजाब को देखा और उन्होंने कहा कि ये बादल है जो हम पर बरसने वाला है। अगर ऐसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हतीज हवा चलती थी दुआ पढ़ते थे, या अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ उसकी भलाई का, और उस भलाई का जो उसमें है, और उस भलाई का जिसको लेकर वो आई है, और मैं तेरी पनाह चाहता हूँ उसके शर से, और उस शर से जो उसमें है, उसके शर से जिसको लेकर वो आई है। फरमाती है कि जब आसमान पूछता तो आपका रंग बदल जाता, और आप घर में दाखिल होते बाहर निकलते आगे पीछे होते रहते, और जब बारिश बरसती तो आपकी फिक्र दूर हो जाती। बस हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला ने इसको पहचान लिया तो आयशा ने आपसे पूछा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हो सकता है कि आयशा जैसा कि कौम आद ने कहा था, फलम्मा रअहु आरिदन मुस्तक़बिल औदियतिहिम क़ालू हाज़ा आरिदुन मुमतिरुना, और तहकीक के हमने कौम आद के हलाक करके इससे को बयान कर दिया सूरह आराफ में और सूरह हुद में, जिसने यहाँ दोबारा बयान करने से बेनियाज कर दिया। वलिल्लाहिल हम्द वलिल्लाह। وَذْكُرْ أَخَا عَادِ إِذْ أَنذَرَ قَوْمَهُ بِالْأَحْقَافِ، اللہ تبارک تعالیٰ نے توحید کے مسائل کو ذکر کیا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھایا کہ آپ سے پہلے قوم حضرت ہود علیہ السلام کو قوم عاد میں بھیجا گیا تھا، لیکن انہوں نے آپ کی نافرمانی کی تو پھر ہمارا عذاب کس طرح آیا۔ یہاں پر بھی ذکر کیا، سورہ اعراف میں بھی ذکر کیا، 19ویں پارے میں بھی ذکر کیا ہے، اور اسی طریقے سے الحاقۃ الحاقۃ وما ادراک ما الحاقۃ کذبت ثمود وعاد بالقاریہ، وہاں پر بھی اس کو ذکر کیا۔ تو مختلف آیتوں میں مختلف انداز سے عذاب اور سزا کی جو کیفیتیں ہیں، ان کی کیفیتوں کے مختلف ہونے سے، ان کے تنوع کے ساتھ کہ ہوائیں بھی چلی اور اللہ پاک کی طرف سے چیخ بھی آئی، اس طرح مختلف چیزیں ایک ساتھ جمع ہو گئی الگ الگ قوموں کے لیے بھی اور ایک قوم کے لیے بھی۔ تو قوم عاد کو مقام احقاف میں حقفن کی جمع بتلائی، اور یہ ریت کے تودے اور تیلوں کو کہا جاتا ہے، راجستھان میں کثرت سے نظر آتا ہے۔ تو یہ علاقہ یمن کا انہوں نے کہا۔ ایک اور صاحب نے لکھا ہے کہ یہ احقاف کا علاقہ عمان یمن کے بازو میں بالکل نیچے آیا، ہندوستان کے بالکل سامنے، جس کو مسقط کہا جاتا ہے، بڑا شہر جس کا، اور اصل ملک کا نام عمان ہے۔ عمان دو ہے، عمان ہے اور ایک عمان ہے۔ عمان ملک کا نام ہے اور عمان شہر کا نام ہے۔ جوردن کا جو سب سے بڑا شہر ہے، جہاں صاحب کہف کا گھر بھی آیا، یہ شام کا کسی زمانے میں حصہ تھا، اس کو کہا جاتا ہے عمان، این کے اوپر ضمے کے ساتھ، اور اس کو عمان بولتے ہیں، انگلش والے بھی اسی طرح بولتے ہیں۔ یہ بھی وہاں کا راجا مرا قابوس، اور اس کے بعد اس کا بتیجا بیٹھا ہے۔ یہ عمان بہت بڑا علاقہ ہے، شام سے یمن جیسا تھوڑا بڑا ملک ہے، لیکن آبادی تھوڑی کم ہے اس کے اندر۔ تو وہیں ریت کے تودے ہیں اور وہاں اس طرح کا علاقہ ہے، اور حضرت ہود علیہ السلام کی قبر کی بھی نشاندہی کی گئی، لیکن نقل کرنے والا چونکہ شیعہ محدث ہے، ابھی ہے وہ زندہ، امریکہ میں رہتے ہیں، لیکن وہ شیعہ سنی کے بیچ میں، قطر شیعہ نہیں ہے وہ۔ اس نے جو عمان کا سفر نامہ اپنا لکھا ہے، اس کے اندر انہوں نے، نیٹ پر بھی آتا ہے ان کا عمان کا سفر نامہ، سید مہدی حسن کر کے ہے وہ۔ تو انہوں نے جو ذکر کیا ہود علیہ السلام کی لمبی قبر بتلائی ہے، اور وہ عمان کے علاقے میں بتلائی ہے، اللہ عالم۔ تو یہ دونوں یمن اور عمان اس زمانے میں ایک ہی سمجھے جاتے ہوں گے، اس اعتبار سے کچھ حضرات نے اس کو یمن کہا اور کچھ حضرات نے الگ سے عمان کا ذکر کیا۔ وقت خلط نظر من بین یدیہ و من خلفی، اللہ تبارک تعالیٰ نے انبیاء کرام کا ایک سلسلہ جاری فرمایا تھا، اس لیے کہ میڈل ایسٹ، مشرق شرق اوسط جس کو کہا جاتا ہے، گجراتی میں مدھیہ پورو بولتے ہیں، یہ جو علاقہ ہے سعودی عربیہ،
اور اسی طرح یمن کا علاقہ، اوپر کا شمال کا شام ہے، عراق ہے، ان سارے علاقوں کو مشرق وسطی کہا جاتا ہے. اکثر انبیاء کرام علیہ السلام کی تشریف آوری اسی علاقے میں ہوئی ہے، اور اس وقت بھی دنیا کا سب سے زیادہ حساس علاقہ وہی ہے. ہر زمانے میں حساس وہی رہا، یہودیت، عیسائیت اور مسلمان تینوں کے مراکز رہے، اور دیگر انبیاء کرام علیہ السلام بھی. اس وقت کی انسانی آبادی کا بڑا حصہ یہیں پر آباد تھا، اس لیے عمومی طور پر انبیاء کرام علیہ السلام بھی یہیں تشریف لائے. تو وقت خلط النظر من بین یدیہ و من خلفہ، ان سے پہلے بھی اور ان کے بعد بھی، ان کے علاقے میں بھی، ان کے علاقے کے علاوہ اطراف کے دوسرے علاقوں میں بھی اللہ پاک نے نبی بھیجے. قوم سبا کے متعلق خود آتا ہے کہ 18 انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام صرف قوم سبا میں تشریف لائے تھے. یہ سبا کا علاقہ بھی یمن ہی کا ہے. قالوا اجئتنا لتفکنا عن آلہتنا، جب حضرت ہود علیہ السلام نے ان کو سمجھایا تو یہ کہنے لگے کہ کیا آپ ہمارے معبودوں سے ہمیں دور کریں گے؟ جس عذاب کی دھمکی دیتے ہو لے کے آؤ. نبی نے فرمایا کہ عذاب کی دھمکی کسی اور ذات کی طرف سے ہے، مجھے تو صرف اطلاع دے کر بھیجا گیا ہے. اس لیے وہ ابلغکم ما ارسلت بھی، جو چیز دے کر بھیجا گیا، ہدایت بھی اور عذاب کی شکلیں بھی، عذاب کی دھمکیاں بھی اللہ کی طرف سے ہے. ولیکن یراکم قومن کا جلون، میں تمہیں بیوقوف دیکھ رہا ہوں کہ تم مجھ سے کہہ رہے ہو، میں تو خبر دے رہا ہوں، جو جس کی طرف سے آنے والی ہے وہ ذات الگ ہے. فلم مارا ہوں عارض مستقبل اودیہ، چنانچہ جب اس کے بعد انہوں نے دیکھا کہ بادل آ رہا ہے، تو یہ کئی دنوں سے بارش نہیں ہو رہی تھی اور اچانک ان کے پاس کالے بجنگے بادل آئے تو خوش ہو گئے، یہ سمجھے کہ بارش ہے. اور اللہ پاک نے فرمایا بل ہوا مستعجل تم بھی، اسی کے اندر تمہارے لیے عذاب ہے جس کی جلدی مچاتے تھے. ایک ایسی ہوا ہے جس میں اللہ پاک کی طرف سے دردناک عذاب ہے. چنانچہ ان کے ایک آدمی کو ان لوگوں نے بھیجا بیت اللہ کی طرف دعائیں کرنے کے لیے. وہ گیا تو سب سے پہلے اس نے معاویہ ابن بکر کے پاس ایک مدت گزاری، کھانا پینا سب کچھ، ناچ گان وغیرہ وہاں چلا. اس کے بعد اس نے جبال مہرا کی طرف آیا، وہی مکہ مکرمہ کے قریب میں، اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کی کہ میں کسی بیمار کی عیادت کے لیے اور اس کی دوائی کے لیے نہیں آیا ہوں، میں تو صرف اور صرف آپ سے بارش کی طلب کے لیے آیا ہوں. اللہ پاک کی طرف سے عذاب متعین ہو چکا تھا، اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے نبی حضرت ہود علیہ السلام کو بہت ستایا تھا. اس لیے اس کو کہا گیا کہ یہ بادل ہے، ان میں سے تو جیسا بادل چاہے گا پسند کر لے. اس نے کالا بجنگا بادل پسند کیا تو آواز آئی وہاں سے، خود ہا رمادن رمدادن، ریت کی طرح ہو جائے گا چورا چورا، اور دقیق سے دقیق ہو جائے گا، رمدادن ریزا ریزا ہو جائے گا، یعنی قوم پوری کی پوری تباہ ہو جائے گی، کوئی باقی نہیں رہے گا. چنانچہ ہوا آئی اور اتنی ہی ہوا نکلی جتنی انگوٹھی کے اندر سے نکلتی ہے. یہ ایک سمجھانے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ بھی فرمایا، جہاں ان ہواؤں کا ذکر فرمایا کہ عطت کا لفظ بھی آیا اور عصا کا لفظ بھی آیا، کہ ہوا نے ان کی ریحن، ہوا نے ان کی نافرمانی کی مراد طغیان اور نافرمانی ہوا کی طرف سے نہیں ہوتی ہے. جن فرشتوں کو مقرر کیا ہے ہوا کے اوپر اور قوم نوح کے لیے پانی کے اوپر، وہاں ان کے پاس سے نظام لے لیا گیا، تو پھر اس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس کو تعبیر کیا. تو ہوا کے لیے بھی ریحن سرسرین آتیا، تو ہوا میں آتیا اتیان نہیں ہوتا ہے، یہ انسانوں ہی میں ہوتا ہے. ابو وائل کہتے ہیں کہ اب مشہور ہو گیا تھا وہاں عرب کے اندر کہ جب کوئی کسی آدمی کو کسی کام کے لیے بھیجتے تو یہ کہتے اس کو بھیجتے ہوئے بھی کہ لا تکن کوافر عادن، قوم عاد کے وافد کی طرح مت ہونا کہ وہ گیا تھا رحمت لینے کے لیے اور عذاب لے کر آیا. تو ایک آدمی ایک مصیبت لے کر جائے اور نئی مصیبت پیدا کرے، اس کو کہا جاتا ہے. ہم لوگ پڑھتے تھے اس وقت ایک صاحب کا ہاتھ ٹوٹ گیا، ایک استاد نے ایک دوسرے طالب علم کو کوساڑی بھیجا ان کے ساتھ کہ وہاں کوئی ٹھیک کرنے والا تھا، راستے میں دونوں لڑے تو ایک تو توتا ہی ہوا تھا، دوسرا بھی توڑ دیا. انہا قالت ما رأیت رسول اللہ مستجمیعا ضاحکا، مولانا عبد الرحیم جو روی دروی ہے مرحوم، ان کا ہاتھ توڑ دیا ان کے دوسرے ساتھی نے یونس کوساڑی نے. تو ما رأیت رسول اللہ مستجمیعا ضاحکا حتی ارا منہ لہوا، حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی بھی میں نے مکمل ہنستے ہوئے نہیں دیکھا کہ اندر کا کوا نظر آئے، صرف آپ تبسم فرماتے تھے. خاص کر کے جب سخت ہوا چلتی، بادل ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہوتے. حضرت عائشہ فرماتی کہ میں نے کہا کہ لوگ تو خوش ہوتے ہیں، حضور نے فرمایا کہ ایسا کون سی گارنٹی ہے؟ اس لیے قوموں پر اسی طرح کی ہوائیں آئی، بادل آئے اور اللہ کا عذاب آیا، تو ہو سکتا ہے اس امت پر بھی ایسا ہو جائے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کی ذات عالی اور اللہ کے پکڑ اور اس کے ولا یخاف عقباہ، اس کی سزا ایسی ہے کہ اس سے خوفی کیا جانا چاہیے.
ولقد مكناهم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاك بهم ما كانوا به يستهزئون ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون اور البتہ تحقیق کی ہم نے قدرت کی ان چیزوں میں جس میں ہم نے تم کو قدرت نہیں اگلی قوموں کو البتہ تحقیق کی ہم نے اگلی قوموں کو قومیں آپ کو قدرت دی ان چیزوں میں جس میں ہم نے اتنی جتنی ہم نے تمہیں نہیں دی اتنی جتنی ہم نے تم کو نہیں دی ہے اور ہم نے ان کو کان عطا کی اور آنکھیں اور دل بس ان کو کوئی فائدہ نہیں دیا ان کے کان نے اور نہ ان کی آنکھوں نے اور نہ ان کے دلوں نے اس لیے کہ وہ انکار کرتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتوں کا ان کو گھیر لیا اس عذاب نے جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے اور البتہ تحقیق کی ہم نے ہلاک کیا ان بستیوں کو جو ان کے اطراف میں تھی اور ہم نے آیتوں کو پھیر پھیر کر بیان کیا تاکہ وہ رجوع کریں بس کیوں ان کی مدد نہیں کی ان لوگوں نے جنہوں نے ان کو اللہ کو چھوڑ کر معبود بنایا تھا تقرب حاصل کرنے کے لیے بلکہ وہ تمام ان سے گم ہو گئی اور یہ ان کا جھوٹ ہے اور وہ جس کو وہ خود گھڑتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں البتہ تحقیق کی ہم نے اگلی امتوں کو قدرت دی دنیا میں یعنی مال و اولاد کے ذریعے سے اور ہم نے ان کو عطا کی اس میں سے وہ چیزیں جس کے معنی ہم نے تم کو عطا نہیں کیا اور نہ اس کے قریب قریب بھی وجعلنا لهم سمعا وابصارا وافئدة فما اغنى عنهم سمعهم ولا ابصارهم ولا افئدتهم من شيء اذ كانوا يجحدون بآیات اللہ وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون یعنی ان کو عذاب نے اور سزا نے گھیر لیا جس کو وہ جھٹلاتے تھے اور جس کے واقع ہونے کو وہ بعض سمجھتے تھے یعنی تم بچو یہ مخاطب لوگ یہ کہ تم ہی ان کے معنی ہو جاؤ پھر تم پر وہی عذاب پھر تم کو وہی عذاب پہنچے جو ان کو پہنچا ہے دنیا اور آخرت میں بارے تبارک تعالیٰ کا فرمان ولقد اہلکنا ما حولکم من القرى یعنی مکہ والے اور تحقیق اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان امتوں کو جھٹلا کر دیا ہلاک کر دیا جو رسولوں کو جھٹلانے والی تھی ان کے اطراف میں جیسے کہ قومی عاد و احقاف میں رہتے تھے حضر موت میں یمن کے پاس اور قومی سمود اور ان کے ٹھکانے بھی ان کے درمیان اور شام کے درمیان تھی اسی طرح قومی سبا اور وہ یمن والے ہیں اور مدین وہ بھی ان کے راستوں میں ان کے گزرگاہوں میں تھے غزہ تک اسی طرح بحیرہ قوم لوط اور وہاں سے بھی مشرکین لوگ گزرتے تھے بارے تبارک تعالیٰ کا فرمان وصرفنا آیات یعنی ان کے ہم نے اس کو بیان کر دیا اور ہم نے اس کو واضح کر دیا لعلہم یرجعون فلولا نصرهم الذین اتخذوا من دون اللہ قربانا آلہا بس کیوں ان کی مدد نہیں کہ ان کی اس کی ضرورت کے وقت وضلوا عنہم بلکہ وہ گم ہو گئے ان سے اس وقت جس وقت ان کو ان کی سب سے زیادہ ضرورت تھی وذلك افكهم یعنی ان کا جھوٹ ہے وما كانوا يفترون یعنی ان کا گھڑ لینا ان کو ان کے معبود بنانے کے بارے میں اور تحقیق و خائب و خاسر ہوئی ان کے بتوں کی عبادت کرنے میں اور ان کا بتوں پر اعتماد کرنے میں واللہ اعلم وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِي مَا إِن مَكَّنَّاكُمْ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ عاد و ثمود خاص کر کے قوم عاد کو بڑی مضبوط اور قداور قومیں تھیں ہم نے ان کو دنیا بھی دی تھی دنیا کی نعمتوں کی فراوانی بھی دی تھی اور ان کے قوا بھی مضبوط تھے جس کی وجہ سے وہ دنیا میں ادھر سے ادھر پھرتے تھے اور بڑے بڑے مضبوط پہاڑوں کو توڑنا تراشنا اور پھر ان میں مکانات بنانا یہ سب چیزیں قوم عاد کی بھی اور عاد ثانیہ قوم ثمود جس کو کہا جاتا ہے عاد ثانیہ کا بھی یہی حال تھا بلکہ انہی کے متعلق قرآن نے ذکر کیا ہے تو ارم ذات العماد ارم کی نسبت سے اس قبیلے کو ارم بھی کہا جاتا ہے یہ ارم باپ داداؤں میں کوئی پہلے تھے حضرت مولانا حفظ الرحمن شہاری رحمۃ اللہ علیہ نے قصص القرآن میں حضرت ہود اور حضرت نوح علیہ السلام اور اسی طرح حضرت صالح علیہ السلام ان تمام کے نسب نامے کو بھی تھوڑا کچھ ذکر کیا ہے لیکن چونکہ یہ سب اسرائیلی روایت سے ہے اس لیے نسب نامے پہ اتنا زیادہ اعتماد نہ ہو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کو بڑے مضبوط بنائے تھے ماں امت کرنا ہوں ہم نے ان کو بڑے طاقت والے بنائے تھے جتنی طاقت تمہارے پاس نہیں ہے ان کو بھی ظاہری اعضا سب کچھ دیے لیکن فما اغنان ہم سم ہوں والا افسار ہوں ان کے ان قوائے علمی یعنی سننا دیکھنا اور سمجھنا یہ تین چیزیں علم کا ذریعہ ہے اس لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ ہم نے تمہیں ماں کے پیٹ سے جاہل پیدا کیا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ ان قانون یہ جزن بھی آیات اللہ آیتوں کا انکار کرنا آدمی کو حد درمی پر مبتلا کر دیتا ہے اور محروم کر دیتا ہے ہدایت سے اس آیت سے یہ معلوم ہوتا ہے اذ کان اللہ پاک نے اس کا سبب ذکر کیا وہاں کبھی ہم مکان بھی یستہزئون عذاب نے گھیر لیا ولقد اہلکنا ما حولکم من القرى اطراف کی بستیوں کو ہم نے ہلاک کیا جو تمہارے ارد گرد ہے اور خاص کر کے تمہارا گرمی کا سفر اور سردی کا سفر شام کا علاقہ سرسبز و شاداب اور ٹھنڈا ہے اس لیے وہاں گرمی کے دنوں میں جاتے تھے اور یمن معتدل ہے تو وہاں سردی کے دنوں میں جاتے تھے یمن جاتے ہوئے قوم سبا کے علاقے آتے تھے اور اسی طریقے سے اس وقت ہے سنا ایئر لائن
اور وہیں پر سد معارف دیکھنے کے لیے لوگ جاتے ہیں یمن کے اندر قوم سبا کا، تو قوم سبا کو اللہ پاک نے ہلاک کیا، ان کا علاقہ نیچے یمن میں، اسی طریقے سے خود یہ بھی قوم عاد بھی مقام حضرموت اور اسی علاقے کے اندر، قوم سمود شام جاتے ہوئے راستے کے اندر ان کی بستیاں آتی تھی، ہجر جس کو کہا جاتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک جاتے ہوئے راستے میں وہاں سے گزرے، یہ سارے کے سارے علاقے، مدین کا علاقہ بھی شمال میں قوم شعیب کا، وہاں سے بھی یہ لوگ گزرتے تھے، حتیٰ کہ اوپر تک پوری جو پتی جا رہی ہے غزہ تک، اس زمانے میں یہ پورا کا پورا علاقہ غزہ کا عیسائیوں کے قبضے میں تھا، پھر بعد میں مسلمانوں کے قبضے میں آیا، اس وقت یہودیوں نے قبضہ کیا ہوا ہے تو اللہ تبارک، اچھا اسی طرح بحیرہ قوم لوط یہ بھی وہیں آیا، صدوم کی بستیاں بحر احمر کے اندر آیا، ابھی بھی ہے، یہودیوں نے اس پر بھی قبضہ کر لیا ہے اور وہیں لوگ تفریح کے لیے جاتے ہیں، حضرت مولانا مفتی محمد تقی صاحب نے جہان دیدہ میں پورا بحیرہ قوم لوط کا بہت تفصیلی ذکر کیا ہے، اللہ پاک نے جعلنا عالیہا سافلہا، اس کی حضرت مولانا نے بہت اچھی تشریح کی ہے۔ وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين اور جب سے ہم نے متوجہ کیے آپ کی طرف جناتوں کی ایک جماعت کو جو قرآن کریم کو غور سے سنتے تھے، پھر جب وہ آپ کے پاس آئے تو انہوں نے کہا خاموش ہو جاؤ، پھر جب وہ فارغ ہو گئے تو وہ اپنی قوم کی طرف واپس گئے ڈرانے کے لیے، انہوں نے کہا ڈرانے والے بن کر انہوں نے کہا کہ یہ ہماری قوم بلا شبہ ہم نے ایک کتاب کو سنا ہے جو نازل ہوئی ہے موسیٰ علیہ السلام کے بعد، جو تصدیق کرنے والی ہے اس کتاب کی جو اس سے پہلے ہے اور جو راستہ دکھاتی ہے حق کی طرف اور سیدھے راستے کی طرف، اے ہماری قوم تم قبول کرو اللہ کے دعائی کی بات کرو، تم اس پر ایمان لے آؤ تو اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو معاف کر تم سے تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور تم کو بچائے گا دردناک عذاب سے، اور جو قبول نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ کی دعائی کی بات کو تو وہ اللہ کو زمین میں عاجز کرنے والا نہیں ہے اور نہ اس کے لیے اللہ کو چھوڑ کر کوئی حمایتی ہوں گی، اور یہی لوگ کھلے گمراہی میں ہیں۔ روایت کیا گیا ہے زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہی صرفنا الیک نفرا من الجن یستمعون القرآن، یعنی مقام نخلہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء آخر کی نماز پڑھا رہی تھی، قادو یکونون علیہ لبدا، قریب تھا کہ وہ ان پر گر پڑتے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم لپٹ کر، اور رسول اور یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور وہ ساتھ کے نصیرین کے جن تھے۔ حافظ بیہقی نے اپنی کتاب دلائل النبوہ میں روایت کیا ہے سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ابن بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو جنوں کے سامنے تلاوت فرمائی اور نہ آپ نے ان کو دیکھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلے اپنے صحابہ کی ایک جماعت کے ساتھ ارادہ کرتے ہوئے بازار اوقات کی طرف، اور تحقیق کے حائل ہو گیا تھا شیطانوں کے درمیان اور آسمان کی خبروں کے درمیان، اور تحقیق کے رکاوٹ ڈال دی گئی تھی شیطانوں کے درمیان اور آسمان کی خبروں کے درمیان، اور اوپر شہاب ثاقب کو مسلط کر دیا گیا تھا۔ پس شیاطین لوٹے اپنی قوم کی طرف تو انہوں نے ان کی قوم نے کہا کہ تم کو کیا ہوا ہے، تو انہوں نے کہا کہ رکاوٹ ڈال دی گئی ہے ہمارے درمیان اور آسمان کی خبروں کے درمیان اور ہم پر شہاب ثاقب کو مسلط کر دیا گیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہ چیز نہیں رکاوٹ ڈال دی گئی تمہارے درمیان اور آسمان کی خبروں کے درمیان، مگر ایک چیز ہے جو نئی وجود میں آئی ہے، بس تم زمین کے مشرق و مغرب میں پھیر جاؤ اور تم دیکھو کہ وہ کیا چیز ہے جو جس نے رکاوٹ ڈال دی ہے تمہارے درمیان اور آسمان کی خبروں کے درمیان، پھر وہ چلے اور بن گئی ہے رکاوٹ بن گئی ہے تمہارے درمیان اور آسمان کی خبروں کے درمیان، بس وہ چلے اور زمین کے مشرق و مغرب میں پھیل گئی اور تلاش کرنے لگی کہ وہ کیا چیز ہے جو رکاوٹ بن گئی ان کے درمیان اور آسمان کی خبروں کے درمیان۔ پھر لوٹ پھر چلی وہ جماعت جو متوجہ ہوئی تھی تہامہ کے قریب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، اور وہ اور آپ مقام نخلا میں تھے ارادہ کرتے ہوئے بازار اوقات کی طرف، اور آپ نے اپنے صحابہ کو نماز پڑھائی فجر کی نماز، پھر جب انہوں نے قرآن کریم کو سنا تو اس کو غور سے سننے لگی، بس انہوں نے کہا کہ یہی وہ چیز ہے خدا کی قسم جو رکاوٹ بن گئی ہے تمہارے درمیان اور آسمان کی خبروں کے درمیان، بس وہاں سے جس وقت بولا تھا اپنی قوم کی طرف تو انہوں نے کہا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الى الرشد فآمنا به ولم نشرک بربنا احدا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت کریمہ نازل فرمائی قل اوحی الی ان استمع نفر من الجن، اور بلا شبہ آپ کی طرف وحی کی گئی جنات کی اس بات کی، اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے فرمایا کہ وہ اتلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس حال میں کہ قرآن کریم کی تلاوت فرما رہے تھے بطن نخلا میں، پھر جب انہوں نے ان کو سنا تو انہوں نے کہا انصتوا
یعنی خاموش ہو جاؤ, اور وہ 30 افراد اور 9 افراد تھے, ان میں سے ایک کا نام زوئی بیا تھا. بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی, وہی صرفنا الیک نفرا من الجن یستمعون القرآن فلما حضروه قالوا انصتوا فلما قضی ولوا الى قومهم منذرین, سے لے کر ضلال مبین تک. بس یہ روایت ابن عباس کی روایت کے ساتھ تقاضا کرتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ محسوس کیا ان کی موجودگی کو اس مطلب نہیں محسوس کیا ان کی موجودگی وہ اس مرتبہ میں, اور بلا صبح انہوں نے آپ کی قرآن کو سنا, پھر وہ لوٹے اپنی قوم کی طرف, پھر اس کے بعد ان کی طرف یہ وقت بن کر آئے, وقت بن کر آئی جماعت در جماعت اور فوج در فوج. حافظ بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ وہ حدیث ہے جس کو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, جس کو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نقل کیا ہے. بلا صبح یہ پہلی مرتبہ کا واقعہ ہے کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن کو نہ سنا اور نہ آپ کے حال کو جانا, اور اس وقت میں آپ نے ان پر نہ تلاوت کی اور نہ ان کو دیکھا, پھر اس کے بعد جناتوں کا داڑھی آپ کے پاس آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے قرآن کریم کی تلاوت فرمائی اور ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف دعوت دی. صرفنا الیک نفرا من الجن, اللہ تبارک تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہیں کہ ایک واقعہ ہے جس کا خود آپ کو علم نہیں ہے, ہم نے آپ کو اس کا علم دیا اور پھر اس کے بعد آپ نے لوگوں کو سنایا. اس لیے یہ آیت کریمہ کے موقع پر اللہ کے یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی گئی اللہ پاک کی طرف سے دی گئی. یہ واقعہ جب پیش آیا تو آپ کو معلوم نہیں تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے تھے اپنے صحابہ کرام کے ساتھ بطن نخلا میں, اور وہاں پر کھجور کے درخت کثرت سے ہیں, لیکن کل جو نقشہ آیا وہ تھوڑا گڑبڑ معلوم ہو رہا ہے. اس لیے کہ نخلا ہم طائف گئے تھے تو طائف سے وہاں بیچ میں السیل العریم جو بیچ والا جو علاقہ ہے وہ نظر آیا تھا, لیکن طائف سے چونکہ سیدھی طائف کی ہمیں ویزا نہیں ملتی تھی اس لیے طائف جانے کے لیے پہلے ہم قرن منازل کے علاقے کی طرف گئے اور پھر وہاں سے قرن منازل سے احرام باندھا تھا ہمیں. تو خیر جو بھی ہو یہ علاقہ ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوق اوقات, یہ ہوتا تھا عرب جاہلیت کے اندر کے بازار الگ الگ جگہ پر لگتے تھے, چونکہ حج کے موسم کے اندر قبیلے کثرت سے ایک ساتھ الگ الگ علاقوں سے نکلتے تھے تو ان کو معلوم ہوتا تھا یہ بازار لگانے والوں کو کہ لوگ کب گزریں گے کہاں سے گزریں گے, تو وہ ایسے علاقوں کے اندر بازار لگاتے تھے. اسی میں ایک بازار سوکے اوقات کا بھی تھا, وہیں پر عرب قبیلے آتے تھے اور پھر خرید و فروخت ہوتی تھی. جاہلیت میں بھی ہوتا تھا, ابھی بھی وہی ہے, سب جتنی بھی دیکھنے کی جگہ ہم جہاں بھی جائیں گے وہاں بازار لگے ہوئے ہیں آج بھی. وقت حیل بین شیاطین و بین خبر السماء, ادھر یہ ہوا تھا کہ اللہ پاک کی طرف سے شیاطین کے لیے رکاوٹ آ گئی تھی. دوسری روایتوں میں ہے کہ وہ ابلیس کے پاس گئے اور ابلیس کو جا کر کہا کہ کوئی ہماری باتیں یہ نہیں ہو رہی ہے اور ہمیں بیچ میں سے پکڑ لیا جاتا ہے, ہماری خبروں کو اس طرح کیا جاتا ہے. تو اس نے کہا کہ سب جگہ کی مٹی میرے پاس لاؤ, ایک روایت میں یہ بھی ہے, اور ایک یہ ہے کہ خود اس نے ان کو سب جگہ بھیجا. اسی میں وہ قافلہ جو نصیبین کا تھا عراق کے علاقے میں آیا, نصیبین ملک شام اور عراق کی بارڈر کی طرف, وہاں سے یہ جنات کی جماعت چلی اور جب یہ سوکے اوقات کو پہنچی تو وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز صحابہ کرام کو پڑھا رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے. جنات نے اس کو سنا تو انہوں نے پھر اپنے ساتھیوں کو کہا کہ خاموش ہو جاؤ, سب خاموش ہو گئے اور انہوں نے قرآن سنا, پھر یہ اپنی قوم کی طرف ڈرانے والے بن کر گئے. اس موقع کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو براہ راست نہیں سنایا تھا, آپ تو فجر کی نماز پڑھا رہے تھے, اور اس میں ان لوگوں نے سن لیا اور اپنی قوم میں جا کر کہا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن, اس کے ذریعے بتلا دیا کہ آپ مشرکین کو کہہ دیجئے کہ میری طرف وحی کی گئی کہ جب میں قرآن پڑھ رہا تھا تو جنات نے میرے قرآن کو سنا ہے. خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں تھا, یہ علم غیب نہیں تھا. ہمارے بریلوی حضرات ادھر ادھر کی کچھ روایتیں لے آتے ہیں تو یہ آیت کریمہ بھی بتلاتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم نہیں تھا. صاف سری آیت حضرت سلیمان علیہ السلام کی ہے, فلما خر تبینت الجن اللہ کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین, اس سے بڑی اور کیا دلیل. لیکن خیر بریلوی حضرات ہیں کہیں گے کہ تو سلیمان علیہ السلام کے لیے ہے, اللہ کے نبی کے لیے ایسا نہیں ہے. ہمارے والد صاحب نے ایک دن ہمارے بدعتی متولی تھا اس کو کہا کہ قرآن کریم خود کہہ رہا ہے کہ قل انما انا بشر, اور تم لوگ نہ کہہ رہے ہو, تو کہے تو توازن ہے, اللہ کے رسول ہمیں نہیں بولنا چاہیے, اللہ تو اپنے نبی کو کہہ سکتے ہیں. اسی حکم تھا, خیر
تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی فرماتے ہیں کہ اس سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جنات نے قرآن کو تو سنا لیکن اول ما سمعت الجن قراءۃ رسول اللہ، سب سے پہلے انہوں نے جو قرآن سنا وہ اسی موقع پر سنا تھا، لیکن آپ کو معلوم نہیں تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ان کے سامنے نہیں پڑھا تھا، ان کو دیکھا بھی نہیں تھا، آپ تو فجر کی نماز پڑھا رہے تھے۔ امام مسلم رحمۃ اللہ نے روایت کے حضرت عامر سے انہوں نے کہا کہ میں نے علقمہ رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ کیا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت الجن میں؟ تو فرمایا کہ حضرت علقمہ نے فرمایا کہ میں نے بھی ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تھا، بس میں نے کہا کیا تم میں سے کوئی موجود تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لیلۃ الجن میں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ نہیں، لیکن ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے ایک رات میں، بس ہم نے آپ کو گھوم پایا، بس ہم نے آپ کی تلاش کی وادیوں میں اور گھاٹیوں میں، بس کہا گیا کہ آپ کو اچک لیا گیا ہے، آپ کو دھوکا دیا گیا ہے، فرمایا کہ بس ہم نے اغوا کر لیا گیا ہے، فرمایا کہ ہم نے بری طرح سے رات گزاری جس کے ساتھ قوم نے رات گزاری، جو کوئی قوم رات گزارتی ہو۔ پھر جب ہم نے صبح کی تو اچانک آپ آئے غار فضا کی طرف سے، تو راوی نے کہا کہ پھر ہم نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول ابن مسعود نے فرمایا بس ہم نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو نہیں پایا، بس ہم نے آپ کو تلاش کیا، بس ہم نے آپ کو نہیں پایا، بس ہم نے بری طرح رات گزاری جو کوئی قوم رات گزارتی ہے۔ بس آپ نے فرمایا کہ میرے پاس جناتوں کا داعی آیا تھا، بس میں ان کے ساتھ گیا تھا، پھر میں نے ان کے سامنے قرآن کریم کی تلاوت کی، پھر ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو لے کر چلی، پھر ہم کو ان کے نشانات اور ان کے آنکھوں کے نشانات کو بتلایا، اور جناتوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے توشہ کے بارے میں پوچھا، تو آپ نے فرمایا کہ ہر آدمی جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیا گیا ہو تمہارے ہاتھوں میں گرے گی، اس سے زیادہ گوشت والے تو اس سے پہلے تھی، اور ہر ریت یا ہر گوبر وہ چارہ ہوگا تمہارے چوپایوں کے لیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ان دونوں چیزوں کی وجہ سے استنجامت کرو، اس لیے کہ وہ کھانا ہے تمہارے بھائیوں کا۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ میں پوری رات گزارتی خیال میں کہ میں جنوں کے سامنے تلاوت کرتا رہا مقام حجون میں ٹھہرتے ہوئے۔ دوسرا کر کتنے دیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ابن شہاب سے اور عثمان بن شبار خزاعی سے اور وہ اہل سامنے سے بھی فرمایا کہ میرا صبح عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے صحابہ سے اور آپ مکہ میں تھے کہ کون تم میں سے پسند کرتا ہے یہ کہ وہ میرے ساتھ رہے جناتوں کے معاملے میں رات کے وقت، تو وہ چاہیے کہ وہ ایسا کرے، بس ان میں سے میرے علاوہ کوئی حاضر نہیں ہوا۔ فرمایا کہ بس ہم چلے، یہاں تک کہ جب ہم مکہ کی بلندیوں پر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیر کے ذریعے سے لکیر کھینچ دی، پھر مجھے حکم دیا کہ میں اس میں بیٹھ جاؤں، پھر آپ چلے گئے یہاں تک کہ آپ ٹھہرے، پھر قرآن کریم پڑھنا شروع کیا، بس آپ کو ڈھانپ لیا بہت سارے سایوں نے جو میرے درمیان اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان حائل ہو گئی، یہاں تک کہ میں آپ کی آواز کو نہیں سن سکا، پھر وہ ادھر ادھر ہونے لگے بادلوں کے جانے کی طرح، یہاں تک کہ ان میں سے تھوڑی سی جماعت باقی رہ گئی، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فارغ ہو گئے صبح کے وقت، بس وہ چلے اور قضائی حاجت کے لیے دور چلے گئی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے، پھر مجھ سے فرمایا کہ ان تھوڑی جماعت کا کیا ہوا، تو میں نے کہا کہ وہ یہاں ہے یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر آپ نے ان کو ہڈی اور لیج توشے کے طور پر عطا کی، پھر ہم کو منع کیا کہ ہم استنجا کریں لیج کے ذریعے سے یا ہڈی کے ذریعے سے۔ حضرت قتادہ سے روایت ہے باری تعالیٰ کے فرمان میں وہی سرفنا علی کا نفر من الجن یستمعون القرآن، ہم کو بیان کیا گیا ہے یہ کہ وہ جماعت آپ کے پاس آئی تھی نینوا سے، اور یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلا شبہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں قرآن کریم کی تلاوت کروں جنوں کے سامنے، بس کون تم میں سے کون ہے جو میرے ساتھ آئے گا؟ بس تمام صحابہ خاموش ہو گئی، پھر اپنے دوسری مرتبہ پیچھے آنے کے لیے کہا، بس تمام صحابہ خاموش ہو گئی، پھر آپ نے تیسری مرتبہ پیچھے آنے کے لیے کہا، تو ایک شخص نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلا شبہ یہ البتہ سبقت کرنے والے ہیں، پر آپ کے پیچھے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے جو قبیلہ حذیفہ سے تھے۔ ابن مسعود نے فرمایا کہ بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھاٹی میں بھائی مدد کے لیے بھی آتا ہے، یہ چیز ایسی ہے جو مدد کے قابل ہے، وہاں جانا چاہیے۔ تو ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ آپ کے پیچھے گئے جو قبیلہ حذیفہ سے تھے، ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھاٹی میں داخل ہوئے جس کو شعاب الحجون کہا جاتا ہے، اور آپ نے ایک لکیر کھینچی اور ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایک خط کھینچا اور تاکہ وہ اس میں بیٹھے رہے، بس ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں
मैं डरने लगा और मैंने देखा घटों के माने लोगों को जो चल रहे थे जमीन से परी उड़ते हुए और मैंने शोरों होगा सुना, यहाँ तक कि मुझे खौफ होने लगा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। फिर आपने कुरान करीम की तिलावत शुरू फरमाई। फिर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस स्वागत तो मैंने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये शोरगुल कैसा था जो मैंने सुना, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिन्नतों ने झगड़ा किया था किसी मक़तूल के बारे में, बस मैंने उनके दरमियान हक के साथ फैसला कर दिया। बस ये तर्क दलालत करता है इस बात पर कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनों के पास गए थे, बस फिर उनके सामने कुरान करीम की तिलावत की और उनको दावत दी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ। जहाँ तक उन जिनों का ताल्लुक है जो मकामे नखला में आपसे मिले थे तो वो ननवा के जिन थे, बहर वो जिन जो आपसे मक्का में मिले थे वो नसीबिन के जिन थे। और तहकीक के हाफिज अबू बकर बैहकी ने फरमाया है कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे जाया करते थे बर्तन लेकर वुज़ू के लिए और अपनी ज़रूरत की हाजत के लिए। बस एक दिन आप हज़रत अबू रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु ने उनको पा लिया तो आपने फरमाया कि कौन है, तो हज़रत अबू हुरैरा ने कहा कि मैं अबू हुरैरा हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे पास पत्थर लेकर आओ जिसके जरिए से मैं इस्तिंजा करूँ और मेरे पास तुम हद्दी मत लाना और नदी लीज लाना। बस मैं आपके पास पत्थरों को लेकर आया मेरे कपड़ों में, फिर मैंने उनको आपके करीब रख दिया, यहाँ तक कि जब आप फारिग हो गए और खड़े हुए तो मैं आपके पीछे आया। फिर मैंने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या वजह है हद्दी और लीज की, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे पास जिनों का वक्त नसीबीन के जिनों का वक्त आया था, बस उन्होंने मुझसे तोशे के बारे में पूछा तो मैंने अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की उनके लिए ये कि वो न गुजरे किसी लीज के पास और न किसी हद्दी के पास, मगर वो उसको खाना पाए। हजरत सुफयान सावी रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया इब्न मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कि वो नौ अफराद थे और उनमें से ज़ुबैबा था और वो उनके पास वादी नखला में से आए थे, और एक रवायत में है कि वो सात से सवार थे और एक और यह कि वो 300 थे। हो सकता है कि ये इख्तिलाफ दलील हो उनके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बार बार आने पर, और वो हदीस जो दलाल करती है इस पर जिसको इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी सही में बयान किया है, अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया कि मैंने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को नहीं सुना कि आप किसी चीज़ के बारे में कभी फरमाते हो कि बिलासुबा अलबत्ता मेरा गुमान किस तरह है, मगर ऐसा ही होता जैसा आप गुमान फरमाते थे। इसी दरमियान तो उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बैठे हुए थे कि आपके पास से एक हसीन सा आदमी गुजरा, बस आपने फरमाया कि अलबत्ता तहकीक कि अगर मेरा गुमान गलत न हो या ये कि ये अपने दिन पर जहरीत में था या ये कि अलबत्ता तहकीक कि ये उनका कहीं था, तुम उसको उस आदमी को मेरे पास लेकर आओ। फिर उनको आपके पास लाया गया तो आपने उससे ये पूरा वाक्य बयान कर दिया, तो उसने कहा कि मैंने नहीं देखा आज के दिन की तरह कोई दिन जिसमें किसी मुसलमान शख्स ने मेरी खुशामदीद की हो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु तआला ने फरमाया कि बिलासुबा मैं तुझसे नहीं चाहता हूँ मगर ये कि तू मुझे कोई खबर सुना, तो उसने कहा कि मैं उनका गाइंदा जमाना जाहिलियत में। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु तआला ने फरमाया कि कोई ताजुब की चीज पर था जिसको लेकर तेरा दिन तेरे पास आया हो, तो उसने कहा कि इस दुनिया की मेरे दिन बाजार में था, बस मेरे पास वो आया और मैंने उसमें घबराहट को जान लिया। बस उसने कहा क्या तुमने जिन्हों को नहीं देखा और उनकी परेशानी को और उनकी मायूसी को उनके लौटने के बाद और उनके लाइफ होने की वजह से ऊँटों के साथ और सवारों के साथ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि उसने सच बयान किया, इस दरमियान कि मैं सोया हुआ था उनके महबूबे के पास कि अचानक एक आदमी बछड़ा लेकर आया, फिर उसको जबर किया, फिर वहाँ एक चीखने वाले ने चिल्लाया मैंने किसी चीखने वाले को कभी नहीं सुना जिसकी आवाज इससे ज्यादा बुलंद हो। वो कह रहा था ये जल्दी कामयाबी करने वाला मामला आ चुका है, पर एक आदमी फसी जबान में कह रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह। बस उस आदमी ने कहा कि तमाम लोग डर के मारे चले गए। बस मैंने कहा हज़रत उमर ने कहा कि मैं बराबर ठहरा रहा यहाँ तक कि मैं जान लूं कि ये क्या चीज है। फिर उसने दूसरे मरतबा पुकारा कि जल्दी कामयाबी वाला मामला आ चुका है, एक आदमी फसी जबान में कह रहा है ला इलाहा इल्लल्लाह। बस मैं खड़ा हुआ, फिर थोड़े ही दिन गुजरे थे कि कहाँ जाने लगा कि ये नबी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिन्नात की मुलाकात के वाकिया बहुत सारे हैं और इसी में अहनाफ का नबीज तमर वाला मसला भी अब्दुल्लाह इब्ने मसूद का आता है जिससे वजू करना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अबू दाऊद की रिवायतों में आता है। वही सरफना इलैका नफरम मिन अल-जिन्न यस्तमीउन अल-कुरान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने इत्तला दी ये जिन्नात आए और आकर इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान सुना, सुनने के बाद अपनी कौम के पास जाकर इन्होंने कहा, आगे आ रहा है मिन बादी मूसा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का उन्होंने नाम लिया, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नहीं लिया। इसकी वजह मुफस्सिरीन ने ये लिखी है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो तकमील दीन लेकर आए थे, तौरात की तकमील ही होती थी। खुद कुरान करीम में एक दूसरी जगह है वली उहिल्ल लकुम बादल लज़ी हुर्रिमा अलैकुम, जो कुछ चीज़ें तुम पर हराम की गई तुम्हारे अपने गुनाहों के सबब से, फबीदुल्लमिनल्लज़ीना हादू, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए ताकि उनको हलाल करें।
اور بنی اسرائیل کے بچھڑے ہوں کو جوڑنے کے لیے میں آیا ہوں. تورات میں یہ بائبل میں انجیل میں یہ عبارت بھی ہے. تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو انجیل لے کر آئے اس میں اللہ پاک کی حمد و ثنا بیان کی, احکامات نہیں تھے اور تورات احکامات کا مجموعہ تھا. اسی طریقے سے زبور میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی حمد و ثنا ہی زیادہ تر ہے. یا تو منا انا تمینا کتاب انزل من بعد موسیٰ مصدقا لما بین یدیہ, اس لیے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا دین لمبا پھیلا اور دین عیسوی اسی کا تتمہ ہے, بلکہ عیسیٰ علیہ السلام چند مدت ہی رہے, اسی لیے اللہ پاک کی طرف سے دوبارہ بھیجے جائیں گے. یہدی للحق, جیسے تورات حق کی ہدایت کرتی تھی اسی طریقے سے یہ کتاب بھی حق بات کی دعوت دیتی ہے. یا قومنا اجیبوا داعی اللہ, چنان انہوں نے کہا اپنے قوم سے کہ تم اللہ کے داعی کی اس پکار کو سن لو, قبول کر لو اور ان پر ایمان لے آؤ, اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کریں گے, دردناک عذاب سے بچائیں گے. اور جو اللہ کے داعی کی نہیں سنے گا وہ دنیا میں اور نہ اس کے علاوہ کسی بھی جگہ پر اللہ تبارک تعالیٰ کو عزیز نہیں کر سکے گا, اور اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا جو اس کو مدد کرے اللہ کے عذاب سے. یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کی جو روایت ہے یہ بھی ہے, اور اسی طرح ابو ہریرہ کی روایت بھی ہے, اور بھی دوسرے صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جنات کے پاس پہنچنے کے واقعات کو ذکر کیا ہے. اس لیے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے آگے جا کر جو کہا کہ یہ تعدد واقعات پر دلالت کرتا ہے, اس لیے افراد کی کمی زیادتی یہ تعدد پر محمول کر لی جائے گی. کسی مجلس میں آپ کے ساتھ نو آئے تھے, کسی میں سات آئے. امام حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عبداللہ ابن مسعود کو آپ نے دائرہ کھینچ دیا تھا اور آپ نے ان سے باہر نکلنے سے منع کیا تھا. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے زور زور سے آوازیں سنی, بڑی بھیانک آواز آئی. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے حضور پر خوف محسوس کیا, لیکن یاد آ گیا کہ اللہ کے رسول نے مجھے ادھر سے گزرنے سے منع کیا ہے, اس لیے اندر ہی رہے. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے پوچھا کہ یہ سب آوازیں کیا تھیں, تو آپ نے فرمایا کہ جنات کا آپس کا کوئی جھگڑا تھا اور اس کے اختتام اس کی فیصلے کے لیے میرے پاس آئے تھے, اور اسی میں ان کی آواز یہ زور زور سے جا رہی تھی. اوپر والی روایت میں بھی یہی عبداللہ ابن مسعود فرماتے کہ حضور کو ہم نے گھوم پایا تو ہم تلاش کرنے لگے وادیوں میں گھاٹیوں میں, کیونکہ وہ تو علاقہ پورا وادی اور گھاٹی والا ہی ہے سعودی کا. تو وہاں ہم گئے, کہیں نظر نہیں آئے. صبح سے پہلے پہلے خود حضور ہی تشریف لے آئے حرم ہرا کی طرف سے, اور پھر آپ نے فرمایا کہ میں جنات کے پاس گیا تھا, اور پھر استنجے کے لیے آپ نے فرمایا. نیچے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ یہ طریقہ دلالت کرتا ہے کہ آپ جنات کے پاس قصدن گئے ہیں, لیکن یہ بات کا واقعہ ہے. جنات پہلی مرتبہ بطن نخلا میں ہی آئے تھے, اور وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن انہوں نے سنا. یہ آئے تھے نینوا سے. نینوا یہ بھی عراقی میں موسل بڑا شہر ہے, ابھی بھی مشہور ہے. اس موسل کے قریب نینوا تھا. حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پاک نے وہی نبی بنا کر بھیجا تھا, اسی لیے طائف سے واپس آتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ستایا گیا بعد میں آپ گئے, تو ان کے جو خادم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانا دیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نے شاید بسم اللہ پڑھا یا آپ نے پڑھا, تو اس نے کہا یہ زمین میں بسم اللہ کیسا. آپ نے اس کو پوچھا کہ کہاں سے آئے ہو تم, اس نے کہا کہ میں نینوا سے آیا ہوں. تو کہا ہمارے بھائی یونس علیہ السلام. تو ان کو تعجب ہوا کہ میں نینوا کا ہوں, مجھے یونس علیہ السلام کی اتنے علم نہیں اور ان کو یہاں مکہ مکرمہ میں علم. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نینوا کے دین کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بطن نخلا میں گفتگو کی, اور مکہ مکرمہ میں جو آئے تھے وہ نصیبین کے دین کے. یہ بھی عراق اور شام کی بارڈر ہی کا حصہ ہے, بلکہ شام کے علاقے کی طرف اس کا پورا میلان زیادہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب کچھ فرمایا. اس کے بعد یہ نو آدمی آئے تھے, الگ الگ تعداد ہے, اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, مختلف مواقع پر آئے تھے وہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسلام کی دعوت دی تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق ابن عمر نے ایک روایت نقل کی کہ حضرت عمر اللہ پاک نے ان کی فہم اور ان کی قوت حافظہ بہت مضبوط رکھی تھی. جب کسی کبھی یہ بولتے کہ میرا گمان ہے تو وہ گمان نہیں ہوتا, حقیقت ہوتی. ایک دن حضرت عمر کے پاس سے ایک آدمی گزرا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے کہا, یہ آپ کے شاید دور خلافت کے موقع پر یہ اس وقت کا واقعہ ہے, وہ آپ کے پاس سے گزرا. حضرت عمر کو یاد آیا کہ اس کو تو میں نے جاہلیت میں دیکھا ہوا ہے, شاید یہ وہی ہے, اور یہ مورتیوں کے پاس بتوں کے پاس بیٹھا رہتا تھا, اور شاید ان کا کاہن تھا وہ. علی بن رجل, اس کو بلاؤ. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو بلایا اور بلا کر اس کے سامنے وہ واقعہ پیش کیا جو پیش آیا تھا. تو اس نے قبول کیا کہ ہاں میں وہی آدمی ہوں جو جاہلیت کے اندر بتوں کے پاس رہتا تھا, اور اس نے کہا کہ ایک مسلمان آدمی کی میں آج ملاقات کر رہا ہوں, مجھے بڑی خوشی ہے. اس وقت تو میں بھی تمہاری طرح تھا, لیکن آج میں بھی مسلمان ہو گیا. حضرت عمر نے کہا کہ تم مجھے وہاں کی کوئی خبر سناؤ تمہاری, جب تم کاہن تھے اس وقت کی. اس نے کہا کہ ایک مرتبہ وہاں جنی یا میرے پاس آئی جو ان کے پاس تھی وہ, اور آ کر اس نے یہ اشعار مجھے کہے, اور اس میں یہی معلوم ہو رہا ہے
کہ اب جنات اور شیاطین سب مایوس ہو چکے تھے، اوپر کی دنیا پر جانا بند ہو گیا تھا، اس لیے راہبوں اور کاہنوں کے پاس جا کر وہ کچھ خبر دے تو وہ بھی ان کی خبر نہیں سنتے تھے، اس لیے کہ اب صحیح خبر آتی ہی نہیں تھی. خیر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر اپنا قصہ خود سنایا کہ ایک مرتبہ رات کو میں بھی بیٹھا ہوا تھا بتوں کے پاس، اور ایک آدمی بچڑا لے کر آیا، حالانکہ وہ آدمی نہیں تھا، وہ شیطان ہی تھا، اور اس نے اس کو ذبح کیا. تو کسی چلانے والے نے زور سے آواز لگائی، ایسی آواز میں نے کبھی نہیں سنی. اس نے کہا، یا جلی امر النجیح رجل فصیح. جلی شیطان کا نام ہوگا، امر النجیح ان گھبرا دینے والا معاملہ ہے، اور ایک فصیح آدمی یہ کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ، مراد وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو سب لوگ گھبرا گئے. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ لیکن میں نہیں گھبرایا، میں تو بیٹھا ہی رہا، اور میں نے تحقیق کرنی چاہی کہ کیا ہے. پھر تھوڑی دیر کے بعد یہ آواز آئی. پھر خیر واقعہ پورا ہو گیا. اس کے بعد دو چار دن نہیں گزرے کہ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا، یعنی حضور کی نبوت کی گواہی انہوں نے دے دی. اور بھی ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصہ مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سورہ جن کی تفسیر میں نقل کیا ہے کہ ان کے پاس بھی عیسائی ہوا، ان کا جانور گم ہو گیا تھا، تو انہوں نے آواز لگائی کہ اس جنگل کا جو بڑا سردار ہے شیاطین کا، اس کی پناہ میں دیتا ہوں. تھوڑی دیر کے بعد وہ جانور واپس آ گیا. دوسرے صاحب نے یہ کیا کہ وہ اس طرح کی آواز لگانے لگے جنات اور شیاطین کی طرف، تو ایک جنات آیا اور اس نے آ کر کہا کہ اب یہ دور ختم ہو گیا، اب رب محمد کا نام لو. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے لیے جنات بھی اس طرح کی چیزیں ذکر کرتے تھے. بارك بركاته لك فرمان ويصرفنا اليك نفرا من الجن من الجنات في جماعه يسمعون القران فلما حضروه قالوا انصتوا فنو اسكو بورس سمير يوم کی طرف سے اور یوم کا عدل ہے. حضرت ابی بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الرحمن کی قراءت کی یہاں تک کہ اس کو پورا پڑھا. پھر اپ نے فرمایا کہ مجھے کیا ہو گیا کہ میں تم کو خاموش لے کر آؤں، البتہ وہ جن تم سے بہتر ہے جواب دینے کے اعتبار سے کہ میں نے نہیں قراءت کی ان کے سامنے اس آیت کی جتنی بھی مرتبہ، مگر انہوں نے کہا کہ کوئی چیز نہیں ہے تیری نعمتوں میں سے اور تیری نعمت میں سے یہ ہمارا جس کو ہم جھٹلاتے ہو، بس تیرے لیے تمام تعریفیں ہیں. بارہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان، فلما قضی، جب فارغ ہو گئے، جیسے کہ بارہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان، فإذا قضیت الصلاۃ فإذا قضیتم مناسککم ولوا الی قومهم منذرین، یعنی وہ لوٹے اپنے قوم کی طرف، پھر انہوں نے ان کو ڈرایا اس بات سے جو انہوں نے سنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، جیسے کہ بارہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان، لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومهم اذا رجعوا الیہم لعلہم یحذرون. اور تحقیق کی استدلال کے اس آیت کے دلیل اس بات پر کہ جنوں میں بھی ڈرانے والے ہوتے ہیں اور ان میں رسول نہیں ہوتے ہیں. بہرحال بارہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان سورہ انعام میں، یا معشر الجن والانس لم یأتکم رسول منکم، پس مراد دونوں جنوں کا مجموعہ ہے، پھر ان دونوں سے ایک پر ترجیح ہے اور وہ انسان ہے، ایک پر صادق آتا ہے اور وہ انسان ہے، جیسے کہ بارہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان، یخرج منھما اللؤلؤ والمرجان، یعنی ان دونوں میں سے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ میٹھے اور کھارے سمندر، میٹھے اور کھارے سمندر سے نکلتا ہے، حالانکہ کھارے سے ہی نکلتا ہے، یعنی ان دونوں میں سے ایک. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تفسیر فرمائی جنوں کے ڈرانے کی اپنے قوم کو، بس اللہ تعالیٰ نے بتایا ان کے بارے میں بتاتے ہوئے، قالوا یا قومنا اننا سمعنا کتابا انزل من بعد موسی، اور انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر نہیں کیا، اس لیے کہ عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل نازل کی گئی تھی اور اس میں نصیحتیں تھیں اور حلال و حرام کے مسائل کم تھے، اور یہ حقیقت میں تکملہ ہے تورات کے احکامات کا، بس اصل وہی تورات، بس اصل تورات ہی ہے، اس لیے انہوں نے کہا انزل من بعد موسی مصدقا لما بین یدیہ، یعنی اگلی کتابوں میں سے جو، یعنی اگلی کتابوں پر جو آپ سے پہلے انبیاء پر نازل کی گئی ہے، بھی الی الحق کی، یعنی اعتقاد میں اور خبروں میں، وإلی طریق مستقیم، یعنی اعمال میں، اس لیے کہ قرآن کریم دو چیزوں پر مشتمل ہے، خبر اور طرف، اور اس کی خبر سچی ہے اور اس کی طرف عدل ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا پتم مذکر نعمت اور صدق و عدل، اور اسی طرح جنہوں نے کہا یہ بھی الی الحق کی، یعنی اعتقادات میں، وإلی طریق مستقیم، یعنی عملیات میں، یا قومنا اجیبوا دعی اللہ، اس میں دلالت ہے اس بات پر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو صفائیان کی طرف، یعنی جنات اور انسانوں کی طرف، اس طور پر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دعوت، آپ نے ان کو دعوت دی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف، اور ان کے سامنے اس سورت کی تلاوت کی جس میں فریقین کو خطاب ہے اور ان کو مکلف بنایا ہے، اور ان کے لیے وعدہ ہے اور ان کے لیے وعید بھی ہے، اور وہ سورت الرحمن ہے، اس لیے فرمایا اجیبوا دعی اللہ وآمنوا بھی. اور بارہ تبارک و تعالیٰ کا فرمایا یغفر لکم من ذنوبکم، کہا گیا ہے کہ بلا شبہ من یہاں زائدہ ہے اور اس میں نظر ہے، اور ایک قولیہ کہ یہ تبعیض کے لیے ہے، ویجرکم من عذاب الیم، یعنی تم کو بچا لے گا اپنے دردناک عذاب سے، اور جنوں میں سے ایمان لانے والے جنت میں داخل ہوں گے، جیسے کہ ان
انسانوں میں سے ایمان لانے والے، اور یہ دلالت کرتا ہے ہمارے اور اس پر دلالت کرتا ہے ہمارے تعالیٰ کا یہ فرمان، والے منصوب و مقام اور ربہ جنتا، بس حقیقی سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے احسان فرمایا جنت و انسان پر اس طور پر کہ ان میں سے نیکی کرنے والوں کا بدلہ جنت ہے، اور کوئی سبھی نس وارث نہیں ہوئی ہے اور نہ کوئی ظاہری اشارے کی طرف سے کہ جنتوں میں سے مومن لانے ایمان لانے والے جنت میں داخل نہیں ہوں گے، اگرچہ ان کو بدلہ دیا جائے گا جہنم سے، اور اگر یہ صحیح بات ہوتی تو البتہ ہم اس کو ضرور فرماتے، اور تحقیق مطلب کیا گیا ان کے بارے میں بہت سے اقوال غریبہ، بس کچھ لوگوں کا گمان یہ ہے کہ وہ جنت میں ہوں گے کہ وہ بنو آدم کو نہیں دیکھیں گے، اور بنو آدم ان کو دیکھیں گے اور وہ بنو آدم کو نہیں دیں گے، اس کے الٹا جس پر وہ لارے دنیا میں تھے، اور کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ وہ جنت میں نہ کھائیں گے اور نہ پئیں گے، اور بلا شبہ وہ تسبیح تحمید اور تقدیس میں مصروف ہوں گے کھانے پینے کے بدلے، جیسے کہ فرشتے، اس لیے کہ وہ ان کے جنس میں تھے، اور تمام کے تمام اقوال ایسے ہیں کہ جس میں نظر ہے اس پر کوئی دلیل نہیں ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان کے بارے میں بتلاتے ہوئے، وما اللہ فرسبی معجزین فی الارض، یعنی بلکہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اس کو شامل ہے اور ان کو گھیری ہوئی ہے، وليس له من دونه اولیاء، یعنی اللہ کے مقابلے میں کوئی ان کو نہیں بچائے گا، اولئک فی ضلال مبین، اور یہ مقام تہذیب و ترغیب ہے، بس جناتوں نے بھی اپنی قوم کو دعوت دی ترغیب اور ترغیب کے ذریعے سے، اسی لیے اثر ہوا ان میں سے بہشتوں میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی وفود درب ہو، جیسا کہ اس کا بیان گزر چکا واللہ اعلم۔ یہاں یہ بتلایا جنات کے سلسلے میں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو مکلف بنایا ہے، سورہ رحمان کی آیتوں میں بھی یا معشر الجن والانس فبأی آلاء ربکما، تسمیہ میں جنات اور انسان دونوں شامل ہیں، تو جنات میں رسول تو نہیں آئے، ڈرانے والے ضرور آئے، لیکن یہ کہ ان کو تابع کیا گیا ہر زمانے کے نبیوں کے، اس طریقے سے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بھی انہوں نے تورات پر عمل کیا، جس کی دلیل یہ قرآن کریم کی آیتیں ہیں، اور انہوں نے بتلایا، اور چونکہ ان کی عمریں بھی لمبی ہوتی ہے، اس سلسلے میں بہت ساری کتابیں آج کل لکھی گئی ہیں، احکام المرجان سے احکام الجان، حافظ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے مختصر کیا ہے، اور اسی طریقے سے اردو میں بھی اب بہت ساری کتابیں آ چکی ہے، ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہیں، ایسے ہی لوگوں کے درمیان چل رہی ہے، لیکن وہ ایسی چل رہی ہے اہل علم کے درمیان میں بھی کہ عوام الناس دھوکے میں آ جائے کہ شاید یہ بھی قرآن اور حدیث سے ثابت ہوگا، اس لیے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک تو یہ بات ہم لوگ چھوٹے تھے اس وقت بھی سنا تھا کہ جنات ہم کو دیکھتے ہیں اور ہم ان کو نہیں دیکھ رہے ہیں، لیکن جنت کے اندر ہم ان کو دیکھیں گے، وہ ہمیں نہیں دیکھ پائیں گے۔ اسی طریقے سے ان کے کھانے پینے کا کہ جنت میں ان کو اس کی ضرورت نہیں ہوگی، اس لیے کہ وہ فرشتوں کی طرح ہے، فرشتوں کی طرح تو کہا جائے گا، فرشتوں جیسے بالکل نہیں ہے، یہ کہ وہ آگ سے پیدا ہوئے اور آگ بھی ایک لطیف مادہ ہے، اور فرشتے نور سے پیدا ہوئے وہ بھی لطیف مادہ ہے، اور ہم مٹی سے پیدا ہوئے جو کثیف مادہ ہے، اس اعتبار سے ہمارے اور ان کے درمیان فرق ضرور رہے گا، لیکن یہ ضروری نہیں کہ جو باتیں لوگوں کے درمیان مروی ہے وہ اسی طریقے کی ہو اور وہ صحیح بھی ہو۔ اس لیے ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے احکام المرجان کی طرح ایک اور کتاب انہوں نے بھی لکھی ہے، اور اس کے اندر انہوں نے جنات اور انسان کے سلسلے کی بہت سی چیزیں ذکر کی ہے، حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے خود بھی بہت ساری جگہوں پر اس کو ذکر کیا اپنی دوسری کتابوں میں، تو جنات نام کی ایک مخلوق ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، اس وقت یہ لوگ جو کچھ نیا دندیرا پیٹ رہے ہیں، ایلین واللہ عالم وہ ایلین یہ کس کو کہتے ہیں، لیکن شکل جو بناتے ہیں وہ انسان سے تھوڑی ملتی جلتی ہوتی ہے لیکن مکمل نہیں ہوتی ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس مخلوق کو پیدا کیا ہے، اور یہ مخلوق انسانوں کے ساتھ رہتی ہے، یہ آئے اور اسلام قبول کیا انہوں نے، آگے انہوں نے جو اپنی قوم کو کہا یہدی الحق ویلا طریق مستقیم، اس کی تفسیر بہت اچھی فرمائی کہ یہدی الحق سے اعتقادیات نبی جو لاتے ہیں ان کو ذکر کیا، اور طریق مستقیم سے اعمال کی طرف، تو نفس عقائد بھی ذکر کر دیے جس کا تعلق قلب سے ہے، اور نفس اعمال بھی ذکر کر دیے جس کا تعلق بدن کے دوسرے اعضاء سے ہے، وتمت کلمۃ ربک صدقا وعدلا، وہاں بھی اللہ پاک کے کلام کے لیے عدل کا لفظ آیا، اور یہ قرآن بھی عدل کو شامل ہے، خبر اور طلب، قرآن نے جو خبریں دی ہیں جملہ خبریہ وہ سب سچی خبریں ہیں، اور قرآن نے بندوں سے جو طلب کیا امر کے ذریعے یا نہیں کے ذریعے نہ کرنے کو طلب کیا، یہ دونوں کے دونوں احکام عدل پر شامل ہے۔ یغفر لکم من ذنوبکم، من کو یہاں کچھ حضرات نے زائد کہا، خیر الفاظ کے اعتبار سے زائد کہنا یہ علماء بلاغت کے یہاں چلتا ہے، لیکن زیادہ مناسب ہے کہ یہ اصطلاح مجھے خود پسند نہیں لگتی ہے کہ اس کو زائد کہا جائے، اس لیے کہ زائد کا مطلب یہ کہ لفظی اعتبار سے اس کی ضرورت نہیں تھی، معنی کے اعتبار سے
اور دوسرے حسن کے لیے بدی علم بدی کے عنوان سے صنعت کے لیے اس کو ذکر کیا گیا. کئی جگہ پر اس طرح کی عبارتیں آئی, وہاں یہ کہا کہ یہ لفظ اس معنی میں ہے, جیسے امام بخاری نے کتاب التفسیر میں کئی جگہ فرمایا. تو یہ مراد نہیں ہوتی ہے کہ 100% اس کے معنی میں, اور یہ بھی نہیں کہ اس کے الفاظ اس کی طرح ہے. جب یہاں یغفر لکم من ذنوبکم فرمایا تو مناسب یہی ہے کہ من کو تمیز کے لیے مانا جائے, تاکہ بندے مکمل مطمئن نہ ہو جائے کہ سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. اس لیے من لے آئے کہ من ذنوبکم, تمہارے کچھ گناہ معاف ہوں گے. اس لیے جن حضرات نے بین کو زائد کہا, ابن کثیر فرماتے کہ مناسب نہیں ہے, نظر ہے اس میں. صحیح بات یہی ہے کہ اس طرح زائد نہ مانا جائے, لیکن چونکہ علم بلاغت میں مفسرین نے کئی آیتوں کے سلسلے میں لکھا ہے, کئی حروف کے سلسلے میں, کئی سیلات کے سلسلے میں, کئی حروف عطف کے سلسلے میں, تو یہ زائد ہونا جو انہوں نے ذکر کیا, انہوں نے لفظی اعتبار سے اس کو ذکر کیا ہے ترجمہ اور معانی بتلانے کے اعتبار سے, لیکن ہے حقیقت میں یغفر لکم من ذنوبکم اور یغفر لکم ذنوبکم, دونوں میں بڑا فرق ہے. ولمن خاف مقام ربہ جنتان, اس سلسلے میں ذکر فرماتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو جنتوں کا, انسان اور جناتوں کو جو ذکر فرمایا, اس میں جنات بھی شامل ہے کہ جنات مومنین جنت میں داخل ہوں گے یا نہیں ہوں گے, یہ ایک مستقل مسئلہ آیا. کچھ لوگوں نے کہا کہ وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے, البتہ مومن ہے اس لیے جہنم سے بچا لیے جائیں گے. ابن کثیر فرماتے کہ یہ باتیں کوئی ہمیں سمجھ میں نہیں آتی, لوگوں نے نقل کی ہے, کتاب و سنت میں اس طرح نہیں ہے. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى ربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فليهلك إلا القوم الفاسقون كأنه الذي كان يأتي بلا سباع هو اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا اور وہ تھکانے ان کو پیدا کرنے سے وہ قادر ہے اس بات پر کہ وہ مردوں کو زندہ کرے کیوں نہیں اس لیے کہ وہ ہر چیز پر قادر ہے اور جس دن پیش کیا جائے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا جہنم پر تو کہا جائے گا کیا یہ حق نہیں ہے تو وہ کہیں گے کہ کیوں نہیں اور ہمارے رب کی قسم تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے بس چکو عذاب کو اس وجہ سے کہ تم کو فرق کرتے تھے بس آپ صبر کیجیے جیسا کہ اول العزم پیغمبروں نے صبر کیا اور آپ ان کے لیے جلدی طلب مت کیجیے گویا کہ وہ جس دن وہ دیکھیں گے اس معاہدے کو جو ان سے کیا جاتا تھا کہ نہیں کیا رہے مگر دن کی ایک گھڑی یہ پہنچا دینا ہے بس حالات نہیں ہوں گے مگر مجھے فاسق کو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں یا ان بعض برطنوں کے منکروں نے دیکھا نہیں اور معاد کے دن جسموں کے خراب ہونے کے بعد سمجھنے والوں نے ان اللہ الذي خلق السماوات والارض ولم يعلم بخلقهن يعني الله تبارك وتعالى تھکانے ان کو پیدا کرنے سے بلکہ ان سے کہا کہ ہو جاتا وہ ہو بغیر کسی ممانعت اور مخالفت کی بلکہ خوشی سے قبول کرتے ہوئے ڈرتے ہوئے اور خوف کرتے ہوئے کیا یہ ذات قادر نہیں ہوگی اس بات پر کہ مردوں کو زندہ کرے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت میں فرمایا خلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس ولكن اكثر الناس لا يعلمون اس لیے اللہ تبارک وتعالیٰ نے فرمایا بلا انه على كل شيء قدير کہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے فرمایا دھمکی دیتے ہوئے وعید سناتے ہیں ان لوگوں کو جنہوں نے اس کا انکار کیا ویوم یعرض الذین کفروا علی النار الیس ھذا بالحق یعنی ان سے کہا جائے گا کیا یہ حق نہیں ہے کیا یہ جادو ہے یا کہ تم اس کو دیکھ نہیں رہی ہو قالوا بلا ربنا یعنی ان کے لیے کوئی چارہ کار نہیں ہوگا سوائے اعتراف کرنے کے قال فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون پھر اللہ تبارک وتعالیٰ نے فرمایا اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرماتے ہوئے صبر کرنے پر ان لوگوں کی تکلیف پر جنہوں نے آپ کو جھٹلایا آپ کی قوم میں سے فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل یعنی ان کی قوم کے جھٹلانے پر ان کی ولا تستعجل لهم یعنی ان کے لیے جلدی مت طلب کیجیے ان پر عذاب کے نازل ہونے کے بارے میں جیسا کہ بارے تبارک تعالیٰ کا فرمان ومہلہم قلیلا اور جیسے بارے تعالیٰ کا فرمان ومہل الکافرین امہلہم رویدا کانہم یوم یرون ما یوعدون لم یلبثوا الا ساعۃ من نہار جیسے کہ بارے تبارک تعالیٰ کا فرمان کانہم یوم یرونھا لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاها اور جیسے بارے تعالیٰ کا فرمان ویوم نحشرہم کان لم یلبثوا الا ساعۃ من نہار یتعارفون بینہم اور بارے تبارک تعالیٰ کا فرمان بلاغ اس کی تقدیر یہ بات ہے کہ قرآن کریم صرف پہنچا دینا ہے بارے تبارک تعالیٰ کا فرمان فہل یہلک الا القوم الفاسقون یعنی ہلاک نہیں ہوتے ہیں مگر ہلاک ہونے والے ہلاک ہونے والے اور یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے انصاف سے ہوگا یہ کہ وہ عذاب نہیں دے گا مگر اسی کو جو عذاب کا مستحق ہوگا واللہ اعلم. اللہ پاک فرماتے ہیں ولم یعی بخلقہن آسمان و زمین کی تخلیق کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ کسی چیز سے تھکے نہیں ہیں. جیسے ایک یہودی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا سورہ حمیم سجدہ میں روایت گزر چکی کہ آپ نے ادھورا کہا ساتویں دن اللہ پاک نے آرام کیا نعوذ باللہ سنیچر کے دن اس پر آیت نازل ہوئی وما مسنا من لغوب یہاں پر بھی ولم یعی بخلقہن کے ذریعے بتلا دیا کہ
کائنات کی تخلیق میں اللہ پاک کے لیے کوئی تھکاوٹ نہیں ہوئی بلکہ یہ مخلوق خود اپنی طرف سے اللہ تبارک تعالیٰ کی فرما برداری میں آگے بڑھی۔ جو ذات پہلی مرتبہ پیدا کرنے پر قادر تھی، کیا وہ اس بات پر قادر نہیں ہے کہ مردوں کو دوبارہ زندہ کرے؟ کیوں نہیں، ہر چیز پر قادر ہے۔ اور بھی دوسری آیت وہی رمیم بوسی راحت دی یہ لڑی انشاہ اول مرہ، سورہ یاسین میں اللہ پاک نے ذکر فرمایا، آگے ذکر کیا کہ کافروں کو آگ کے اوپر سامنے رکھا جائے گا اور کہا جائے گا کہ یہی وہ سچی چیز تھی جس کا تم انکار کرتے تھے، اس وقت قبول کر لیں گے بلا اور ربنا، ہمارے رب کی قسم یقیناً ہم لوگ گنہگار ہیں اور ہم گناہ کے سزا کے مستحق ہے۔ اللہ پاک فرمائیں گے کہ پھر عذاب سب کو۔ پھر حضور کو دوبارہ تسلی دی، فصبر کما صبر اول العزم من الرسول، آپ کی طرح دیگر انبیاء نے بھی صبر سے کام لیا، آپ بھی صبر سے کام لیجئے۔ ولا تستعجل لهم، یہ بھی مراد نہیں ہے کہ نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے عذاب جلدی مانگا ہو، بلکہ وہ عذاب کے مستحق ہو چکے ہیں، لیکن آپ اس سلسلے کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف اس قسم کی چیزوں میں صبر ہی سے کام لیجئے۔ جس دن ان کو دیکھا جائے گا، ما یعدون، جس دن کا وعدہ کیا جاتا ہے، جب وہ اس دن کو دیکھ لیں گے تو خود بخود کہیں گے لم یلبثوا الا ساعۃ من النہار، دن کی ایک تھوڑی گھڑی دنیا کی زندگی ہے۔ قالکم لبثتم فی الارض عدد سنین، قالوا لبثنا یوما او بعد یوم، دوسری آیت میں فرمایا هذا بلاغ، اصل یہ عبارت ہے، ھذا القرآن بلاغ، یہ قرآن کریم پہنچا دینا ہے۔ تو یہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے بلاغ فرمایا، مبتدا خبر اس طریقے سے مکمل ہوتا ہے۔